ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے انکشاف کیا کہ نواز شریف 14 اگست سے قبل وزیر اعظم نہیں رہیں گے، جبکہ چودھری نثار کے وزیر اعظم بننے پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ خورشید شاہ کا کہنا تھا، میں نہیں سمجھتا نواز شریف 14 اگست کو بطور وزیر اعظم پرچم کشائی کریں گے، کیونکہ وہ 14 اگست سے قبل وزیر اعظم نہیں رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پیناما کے زیادہ دیر نہیں چلے گا، 12، 13 یا 14 اگست سے پہلے ہی اس کیس کا فیصلہ آ جائے گا۔ خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ نواز شریف خوش قسمت ہیں کہ وہ تیسری بار وزیر اعظم بنے، مگر میاں صاحب بہت ضدی ہیں، وہ اڑ جاتے ہیں اور نقصان اٹھاتے ہیں، جبکہ لوگ بھاگ جائیں گے اور میاں صاحب اکیلے رہ جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چودھری نثار کے وزیر اعظم بننے پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔